अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज इतने दिनों के बाद मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ और बहुत सारी गालियाँ पड़ी हैं मुझे, अभी तक भी लोग देख रहे हैं। तो बहुत सारी गालियाँ जो कि अभी तक लोग मुझे दे रहे हैं और बहुत सारी बद्दुआएं हैं मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए कि अल्लाह तुम्हें तबाह और बर्बाद करे, ये करे वो करे, फलां फलां इस तरह से। तो यहाँ पे मैं आप सबसे एक सवाल पूछती हूँ, मैं यहाँ पे सितारा से एक सवाल पूछती हूँ। तो उसके बाद में वीडियो पे और भी काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर मैं बात करूँगी आप सबके साथ। और यहाँ पे पहले मैं आप सबसे ये पूछती हूँ, जहाँ पे आप सब मुझे कह रहे हैं कि आपको सितारा के बच्चे नज़र नहीं आए, तो मैं आपसे कि सितारा का जो बेटा है वो बड़ा है, तुम्हें शर्म आनी चाहिए थी, ये था वो था फलां इस तरह की बातें। तो यहाँ पे मैं आप सबसे पूछती हूँ, क्या मेरे बच्चे नहीं हैं? मेरी बेटियाँ बड़ी नहीं हैं? क्या जो ये कदम मैंने उठाए हैं, जो स्टेप जो मैंने उठाया है, आप उठा के दिखाओ। आप में से कोई, मेरा जो इंस्टाग्राम है ना वो तकरीबन फुल हुआ पड़ा है, इतने सारे मैसेजेस मुझे आए, इतनी सारी लेडीज़ रो रही हैं और अपने अपनी जो ज़िंदगी की स्टोरी उन्होंने मुझे बताई, उन्होंने मेरे साथ शेयर की है। ठीक है कि हमारे साथ वाकई ऐसा हुआ है, हमारे साथ ऐसा हुआ था, हमें दबा दिया गया था, ये हुआ था वो हुआ था, लेकिन उसका जो हमें दबाया गया था उसका फल हमें क्या मिला? उसका फल हमें ये मिला कि 2-3 महीने के बाद फिर से मेरे हस्बैंड और मेरी बहन फिर से स्टार्ट हो गए और उनका मामले चलते रहे। तो यहाँ पे जो स्टेप, इसका मतलब ये नहीं था, मेरा ये मतलब नहीं था कि इनका मामला चलता रहे, ये नहीं। यहाँ पे इन्होंने जो मेरे साथ किया है ना, वो बहुत बड़ा इन्होंने मुझे झटका दिया है। एक तो धोखेबाजी का झटका, और दूसरी बात कि बहुत ज़्यादा जो है ना दबाव डाला गया पूरे ख़ानदान का मेरे ऊपर। और तीसरी बात जो कि मैंने तंग आके की है सितारा की धमकियों से। ठीक है कि एक तो तुमने मेरे ऊपर जुल्म किए, एक तुमने मेरे घर की बर्बादी की है, मेरे इतने साल का रिश्ता जो है ना तुम्हारी वजह से और मेरे हस्बैंड के धोखे की वजह से टूट गया। और तीसरी बात जो कि मैंने तंग आके की थी, तो वो ये थी कि मेरे हस्बैंड की जुल्म ज़्यादती मेरे साथ, मेरे बच्चों के साथ, जिस तरह से वो ट्रीट कर रहे थे, जिस तरह से उनका बिहेवियर था मेरे साथ, मेरे बच्चों के साथ, जिस तरह से भी हो रहा था ना, बहुत बुरा हो रहा था। मेरा अल्लाह पाक जानता है और ये सब मेरा पूरा ख़ानदान जानता है कि मेरे साथ क्या हुआ। ठीक है, तो उसके बावजूद भी कभी मैं यहाँ पे नदीम भाई की बात नहीं करूँगी। तो कभी मेरे भाई फारूक ने, मेरी चाची जो कि यहाँ पे रहती हैं, अक्सर मैं उनके घर जाती हूँ, आप लोग देखते होंगे, कभी मेरी चाची को फ़ोन करके नहीं कहा, कभी मेरी चाची को ये नहीं कहा कि आप जाओ सलमा को देख कर आओ, सलमा का क्या हाल है और सलमा के बच्चों का क्या हाल है, कभी नहीं कहा उन्होंने, तो सीधी बात है। और अभी लेकिन जब ये मेरी वीडियो सामने आई, तो मेरी वीडियो के बाद पूरा ख़ानदान कह रहा है, मेरी मिन्नतें कर रहे, ये कर लो वो कर लो, मुझे एग्री करने के लिए। तो मैंने यही बात की, मैंने कहा तब आप कहाँ थे जब मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा था? और यकीन करें ये कोई अभी की बात नहीं है, तकरीबन सितारा के जाने के बाद जो है ना, मेरे पूरे जैसे घर का जो माहौल है ना, जैसे एकदम उलट जाता है, इस तरह का हो गया था। बिल्कुल मेरे हस्बैंड को ना मेरी कोई परवाह थी, ना बच्चों की, ना घर की, किसी चीज़ में कोई उनका वो नहीं था। तो बिल्कुल उन्होंने जैसे छोड़ दिया था इस तरह से। और जिस तरह से फिर वो जब आना उनका, जिस टाइम भी आना, तो आके फिर मेरे साथ जो करना, जो बच्चों के साथ करना, जो कि ये सब कुछ मैं सहती रही, मैं बर्दाश्त करती रही, मैं बताती रही। मेरी अम्मी सब जानती हैं, मेरी अम्मी इस हालत से वाकिफ़ हैं, सब कुछ उन्हें पता था कि क्या होता रहे। तो आज मैं अपने फारूक भाई से भी एक सवाल करती हूँ कि आपने उस वक्त आपने कभी चाची को फ़ोन नहीं किया? कभी आपने हाथ जोड़ के मिन्नतें करके वहाँ से वीडियोस बना के चाची के पास भेजी हैं कि जाके आप जिस तरह से भी आपने सलमा को एग्री करना है, लेकिन सलमा ने प्रूफ्स नहीं लेकर आने। तो आज मैं आपसे फारूक भाई ये भी सवाल करती हूँ कि आप उस वक्त कहाँ थे? आपने कभी क्यों नहीं चाची को कहा कि जाके मेरी और भी बहन है कि जाके उसका हाल भी देख कर लो। आज आप जिस बहन के पास नहीं, कराची में आए हुए, कराची में बैठे हुए हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि आप मेरे भाई नहीं हैं, आप मेरे भाई हैं, आप मेरे सगे भाई हैं, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ आपसे ये सवाल करें कि उस वक्त आप कहाँ थे? आपको सब पता था कि मेरे साथ क्या हो गया, और जो मेरी भाभी नजमा होगी उनको भी सब पता था, हर चीज़ का, एक एक बात का पता था, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आज उनसे सवाल करें कि क्यों उस वक्त आप सब ने क्यों नहीं मुझे सपोर्ट किया, क्यों नहीं
उस वक्त किसी को कहा कि जाके देखें हमारी बहन के साथ क्या हाल हुआ है, मेरी बहन ने खाना खाया या उसके बच्चों ने खाना खाया नहीं खाया, किस किस तरह से किस हाल में वो रह रहे हैं। उस वक्त मेरे ख़ानदान ने कोई बात नहीं की, किसी को नहीं कहा। लेकिन हाँ, जब बारी आई सितारा की और जब मैंने ये वीडियो बना दी, तब से पूरा ख़ानदान उठ के जो है ना वो एक मुट्ठी की तरह हो गया सितारा के साथ कि सलमा ने ये नहीं था। अब अच्छा, यहाँ पे मैं एक और बात भी करूँगी कि देखिए पूरे ख़ानदान ने वीडियोस बनाई हैं सितारा के ऊपर कि सितारा के साथ मिल गए वो, ठीक है। लेकिन मैं आज फिर पूरे ख़ानदान को वार्निंग देती हूँ कि अगर एक बंदा भी मुझे आके मैं बोल दे कि सलमा झूठ बोल रही है, तो फिर मैं उसको जवाब दूँगी, अच्छी तरह से बोलूँगी, ठीक है। क्योंकि अब जो है ना सारे जो एक रिश्ते नाते होते हैं ना, वो सब कुछ मैं पीछे छोड़ चुकी हूँ। अब मुझे यहाँ पे एक कभी बंदा ज़िंदगी के ऐसे स्टेप पर पहुँच जाता है कि फिर उसे कोई परवाह नहीं रहती, किसी की कोई फिक्र नहीं रहती, ठीक है। यहाँ पे जब मेरा और मेरे हस्बैंड का इतने टाइम का रिश्ता, इतने टाइम का भरोसा टूटा, तो यकीन करें मुझे अब किसी की कोई फिक्र ही नहीं रही कि मुझे अब किसी का साथ चाहिए, कि मुझे अब रिश्तेदारों का साथ चाहिए, मुझे अब बहन भाइयों का साथ चाहिए। नहीं फिक्र। अब मैं किसी रिश्ते के बारे में नहीं सोचती कि वो मेरे साथ मैं आगे उसके साथ रहूँगी नहीं रहूँगी, ठीक है। मुझे अब किसी रिश्ते की कोई परवाह ही नहीं है। तो अगर जो मैंने स्टेप उठाया था पहले और आज फिर से भी उठा रही हूँ, तो यहीं से मैं साबित कर रही हूँ कि मुझे किसी की कोई परवाह नहीं है। जब किसी को मेरे बच्चे नज़र नहीं है, जब किसी को मैं नज़र नहीं है, जब किसी को मेरे घर के हालात नज़र नहीं है, ठीक है, तो मैं किसी के बारे में क्यों सोचूं? जब किसी ने मेरे बारे में नहीं सोचा, मैं किसी के बारे में क्यों सोचूं? ये देखिए, यहाँ तक भी मेरे हस्बैंड को कहा गया है मेरे ख़ानदान की तरफ से कि मैंने एक ऑप्शन रखा था अपने हस्बैंड के आगे कि अगर आप मुझे तलाक देते हैं तो मैं इस मामले को यहीं पे ख़त्म कर दूँगी। तो ख़ानदान वालों ने क्या कहा, हस्बैंड को यही कहा कि ठीक है, आप सलमा को तलाक देते हैं दे दें, लेकिन क्या है कि मामला ख़त्म हो जाए, सितारा पे बात ना आए कि सलमा की ज़िंदगी जो पहले भी वो हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है, अगर और भी होती है तो हो जाए, कोई बात नहीं, ठीक है, तलाक होती है हो जाए। लेकिन जो मेन ऑप्शन उनका था वो सितारा थी कि सितारा को कुछ ना हो, सितारा की ज़िंदगी ख़राब ना हो, सितारा का चैनल ख़राब ना हो, ये ना हो वो ना हो। तो यहाँ पे जो ऑडियंस है, जो अवाम है, जो आप सब देखते हैं, तो मैं आप सबसे सवाल करती हूँ, क्या यहाँ पे एक बहन का प्यार, जो एक बहन अपनी बहन से सच्चा प्यार करती है, क्या उसका सिला यही मिलता है इन्हीं अच्छाइयों से? एक बीवी जो अपने हस्बैंड से बेइंतहा प्यार करती है, क्या उसका सिला यही मिलता है? कि हस्बैंड यही सिला देगा? इतने टाइम के बाद आपने यही सोचा होता है कि ऐसा आपके साथ होने वाला है, हस्बैंड ने ऐसे करना है, बहन ने ऐसे करना है। दोनों रिश्ते मेरे अल्लाह पाक जानते कि मैं किस पाक धरती पर हूँ कि मुझे इन दोनों से कितनी बेइंतहा मोहब्बत थी, और दोनों ने मेरे साथ चीट किया, दोनों ने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया कि यकीन करें मैं अपने बाल पकड़ के मैं चीखें मार के रोती थी कि मुझे यकीन नहीं आता था कि मैं जिस चीज़ को मैं देख रही हूँ, जिस चीज़ को मैं एक्सेप्ट कर रही हूँ, मेरा दिल वो बात मानने के लिए तैयार नहीं था, और अभी तक नहीं है, अभी तक भी नहीं है कि ये ऐसा हो गया मेरे साथ। तो ठीक है, यहाँ पे एक और भी मैं आप सबसे पूछती हूँ कि मैंने सितारा से कहा था कि सितारा, तुम्हें अपनी सच्चाई साबित करने का पूरा हक है, ठीक है। मैंने ये नहीं कहा था सितारा तुम अपने बाल काट दो, सितारा तुम अपने आईब्रोज शेव कर दो, ठीक है, इससे क्या साबित होगा? मैंने तुम्हारे ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया, ठीक है, मेरे इल्ज़ामात होटल तक पहुंच गए, ये कोई छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। बहुत बड़े जुल्म किया है, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, बहुत बड़ी ज़्यादती है मेरे साथ, हस्बैंड की तरफ से भी और सितारा की तरफ से भी। तो मैंने ये नहीं कहा था सितारा कि तुम इस तरह से अपनी सफाई पेश करो, ठीक है, और इस तरह से तुम जो तुम कर रही हो ना, तो इससे तुम्हारी सफाई कभी नहीं वो होगी, साबित होगी कि तुम वाकई सच्ची हो, ठीक है। तुमने अम्मी को मेरे खिलाफ ला के खड़ा कर दिया, काफ़ी सारी तुमने वीडियोस बनाई, ठीक है, और क्यों वो वीडियोस डिलीट हुई? मैं आज सितारा से भी ये सवाल करती हूँ, मैं आप सब से ये सवाल करती हूँ कि मुझे आप सब बताएं कि ये वीडियोस जो हमने बनाई, ये वीडियोस क्यों डिलीट, ये वीडियोस क्यों प्राइवेट है? अगर वो सच्चे थे, अगर सितारा सच्ची है, सब वो सच्चे हैं, पूरा ख़ानदान सच्चा है, तो ये वीडियोस क्यों प्राइवेट हैं, ये वीडियोस क्यों डिलीट हुई? और नैना की जो वीडियो है वो भी प्राइवेट कर दी गई। और यहाँ पे मैं एक और बात भी कहूँगी कि आज मैं ऐसे नहीं, आज मैं प्रूफ के साथ वीडियो बनाऊँगी। तो आज जो मेरी वीडियो वो बिल्कुल प्रूफ के साथ होगी। और काफ़ी सारे मैंने चैनल देखे जो ये कह रहे थे कि जो चैट होती है वो एडिट हो सकती है, और जो वीडियो
ویڈیو ہوتے ہیں وہ ایڈٹ ہو سکتے ہیں. اگر سیما یاسین نے دکھانی ہے تو کوئی لیگل پروف دکھائے, کیونکہ میں کب سے یہ چیزیں دیکھ رہی تھی. ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود میرے اوپر فیملی کا بھی پورا پریشر تھا. اور آج جو میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں, میری فیملی ممبر میں سے کوئی بھی نہیں جانتا کہ میں یہ ویڈیو بنانے والی ہوں. کیونکہ جب بھی میں نے ویڈیو بنانے کا کہا تھا پروف کا, تو سب کو پتا تھا, سب جانتے تھے. کسی نہ کسی سے میری بات ہو جاتی تھی فیملی ممبرس کے ساتھ, اور میں کہہ دیتی تھی کہ ہاں میں ویڈیو بنانے والی ہوں, تو پوری فیملی اٹھ کے کھڑی ہو جاتی تھی کہ نہیں, اس نے نہیں بنانی. تو ابھی جیسے معاملہ بالکل وہ ہو گیا تھا کہ میں جو لاسٹ ٹائم جو بندہ آیا میرے پاس, اس نے مجھے کنونس کیا کہ تم نہیں بناؤ گی. میں نے کہا ٹھیک ہے میں نہیں بناؤں گی, لیکن وہی اسی بندے نے پھر مجھے کال کر کے کہا, مجھے رو کے کہا, ٹھیک ہے, اس نے مجھے یہی کہا کہ سلمیٰ تم مجھے معاف کر دو. میں نے جو کیا وہ غلط کیا. میں آخرت میں اللہ پاک کو کیا منہ دکھاؤں, میں کیا کہوں کہ میں نے ایک ظلم کیا تھا. نہیں, تم مجھے معاف کر دو, تم جو کرتی ہو کرو. یہ نہیں تھا کہ فوراً ختم ہو گیا, کافی ٹائم لگا اس کو ختم ہونے میں بھی. میرے ہسبینڈ نے بھی مجھ سے معافی مانگی کہ صرف چیٹ کی حد تک تھا, وہ قسمیں اٹھا رہے تھے کہ صرف چیٹ موبائل اس کی حد تک ہے. میرے ہسبینڈ کی معافی مانگنے کے بعد اور پھر امی کے سمجھانے کے بعد میں نے بات کو ختم کر دیا. جھگڑے ہمارے بہت ہوئے, لیکن پھر بات ختم ہوئی. میرے ہسبینڈ نے کہا کہ ہمارے جو کچھ بھی تھا صرف چیٹ موبائل کی حد تک تھا, اس سے آگے اور کچھ نہیں. لیکن میرے ہسبینڈ کو بھی اس بات کا پتہ نہیں تھا. میں نے ان کا پرس چیک کیا تھا, اور ان کے پرس میں سے کراؤن ہوٹل کا مجھے کارڈ ملا تھا, اور جس کو میں نے بھیجنا تھا وہ میں نے بھیج دیا تھا. اور میں نے یہی کہا تھا کہ مجھے اس کے بارے میں معلومات تھے. میرے ہسبینڈ سے صلح ہو گئی, صلح میں نے کر لی, لیکن میرا دل اندر سے مطمئن نہیں تھا, بالکل بھی نہیں تھا میرا دل اندر سے مطمئن. میں یہی کہتی کہ کچھ نہ کچھ اور ہے, کچھ نہ کچھ اور ہوا ہے. کیونکہ جو چیٹس میرے پاس تھی وہ یعنی اس سے مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ صرف موبائل کی حد تک تھا ان کا جو کچھ بھی ہے. تو اس سے بالکل مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ صرف موبائل کی حد تک یہ تھے. اس لیے میں نے اس ہوٹل کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنا شروع کی. اور پھر یہاں پہ یہ بات صرف میں اس لیے بتا رہی تھی کہ مجھے یہاں پہ نینا اور شارق کو کلیئر کرنا ہے, جو کہ ان کے اوپر بہت زیادہ باتیں ہیں, ان کے اوپر بہت زیادہ الزامات لگائے گئے, اسی لیے. اور پھر جب مجھے اس کے بارے میں پتہ چل گیا ہوٹل کے بارے میں کہ ہاں واقعی میں نے اپنے ہسبینڈ کی پکچرز وغیرہ دیکھی یہاں سے کہ واقعی میرے ہسبینڈ کراؤن ہوٹل میں گئے تھے, وہیں پہ رہے تھے وہ. اور پھر جب یہ ساری باتیں جب مجھے پتہ چلی تو وہ تو میرا اللہ پاک جانتے کہ اس وقت میرا کیا حال ہوا, میرے ساتھ کیا ہوا. میں نے اپنے کوئی بال نہیں کاٹے, میں نے اپنے کوئی آئیبروز کچھ نہیں کیے. جو ظلم جو زیادتی میں سہ چکی تھی میرے لیے بہت تھی میرے لیے. میرا اللہ پاک جانتا ہے کہ میں نے کس طرح سے ان چیزوں کو برداشت کیا, میں نے کس طرح سے اتنے بڑے دھوکے کو میں نے فیس کیا ہے, وہ مجھے پتہ ہے. ٹھیک ہے, تو بال کاٹنے سے اور آئی بروز اور اس طرح کی شکل بنانے سے اور پھر پوسٹ کر دینے سے یہ ظاہر نہیں ہوا کہ میں کتنی دکھی ہوں. تو یہاں سے یہ بالکل بھی ظاہر نہیں ہوگا کہ میں کتنی دکھی ہوں. دکھ جو ہے انسان کا وہ نظر آ جاتا ہے کہ یہ واقعی دکھی ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ اس نے کیا کیا ہے, اس نے جان بوجھ کے ایسے کیا, یا دکھ جو ہے اس کے اندر سے نکل رہا ہے. جب میں نے نینا سے یہ ہوٹل والا معاملہ سارا جو ہے نا وہ شیئر کیا, سارا سب کچھ بتایا, اور جب میں نے کراؤن ہوٹل کا نام لیا تو نینا وہیں پہ شاک. وہیں سے جب مجھے پتا جب مجھے ایسے کہہ رہی سلمیٰ باجی کراؤن ہوٹل, جب نینا نے مجھے ایسے کہا نا, وہاں پہ میرا خود کا بھی کچھ عجیب سا مجھے فیل ہوا. پھر میں نے نینا کو کہا, میں نے کہا نینا اگر تمہیں کچھ پتہ ہے تو تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا. تو نینا کہنے لگی نہیں مجھے ایسا کچھ نہیں پتا. میں نے نینا کو یہی کہا, میں نے کہا نینا جب تم کشمیر میں تھی تم نے میری حالت میں کہتی ہاں آپ چیخیں مار کے روتی تھی, مجھے پتہ ہے یہ ہے وہ ہے. لیکن نینا کہہ رہی تھی کہ سلمیٰ باجی آپ مجھ سے قسم لیں کہ مجھے اس بارے میں نہیں پتا. کہ ہسبینڈ کے بارے میں کہہ رہی تھی کہ وہ یہاں پر آئے ہیں, کہتی اس بارے میں مجھے بالکل نہیں پتا. لیکن جب کراؤن ہوٹل کی بات ہوئی تب نینا وہاں پہ جا کے, جب اسے پتا تھا کہ میرے ساتھ کس طرح کی زیادتیاں ہوئی, میرے ساتھ کیا کیا ہوا, نینا کو سب پتا ہے, ایک چیز کا نینا کو پتا ہے. تو وہیں پہ پھر نینا نے جا کے مجھے بتایا کہ کراؤن ہوٹل میں تو شارق سے چھوڑتا رہا. بات تب وہاں پہ جا کے کلیئر ہوئی, لیکن اس وقت نینا کو پتہ نہیں تھا, نہ شارق کو پتہ تھا کہ میرے ہسبینڈ وہاں پہ آئے ہیں. ٹھیک ہے, انہیں جس طرح سے کہا گیا کہ ہمیں ستارہ نے جس طرح سے شارق کو کہا کہ مجھے چھوڑ دو, انہوں نے چھوڑ دیا. انہیں نہیں پتا کہ تم کیا کرنے جا رہی ہو, انہیں نہیں پتا کہ تم کس کے پاس جا رہی ہو. کیونکہ ظاہر ہے نا ستارہ کے پاس, ستارہ کو ہے ایک بہت بڑی چیز ہے, تو کوئی اس کے آگے بات نہیں کر سکتا, کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا کہ آپ کہاں جا رہی ہو, کس سے ملنے جا رہی ہو. اس نے کہا کہ مجھے چھوڑ دو, انہوں نے چھوڑ دیا.
यहाँ بھی مجھے پتہ چلا، لیکن کیا ہوا کہ سارے الزام ہیں وہ امی نے بھی اور سب نے نینا کے اوپر لگا دیں، لیکن نہیں، میں نینا کو یہاں پہ کلیئر کروں گی کہ میں تو روتی تھی جب نینا مجھے سنبھالتی تھی فون پہ، میرا دل بہلاتی تھی، میرا دل تھامتی تھی. نینا تو وہ ہے، تو نینا تو ایسا کبھی نہیں کرے گی میرے ساتھ. انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا چل رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. بس نینا نے صرف مجھے یہ کہا کہ ہاں شاہ رخ چھوڑتا تھا اسے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ سلما باجی کو کر کیا رہی ہے، ہمیں یہ بالکل بھی نہیں پتا تھا. وہ کہتی تھی کہ چھوڑ دو اور شاہ رخ چھوڑ کر آ جاتا تھا، بس ہمیں آگے اور کچھ بھی نہیں پتا. اس کے علاوہ کرون ہوٹل سے مہران ہوٹل تک کی ساری ڈیٹیلز سب کچھ میرے پاس ہے، سب کچھ، کیسے کرون ہوٹل پھر مہران ہوٹل. تو اللہ پاک جانتا ہے سب کچھ. تو جو میرے پاس لیگل پروفس ہیں تو میں انشاءاللہ آپ سب کو کچھ دکھاتی ہوں، اور انہی ڈیٹوں کے پروفس ہیں جن ڈیٹس میں یہاں سے میرے ہسبینڈ غائب ہوئے، جس ڈیٹ کو میرے ہسبینڈ غائب ہوئے، جس ڈیٹ کو ساجد پنجاب گیا تھا، جس ڈیٹ کو بابر کی بیوی سمیرا کی ویڈیو ڈیلیٹ ہوئی تھی. جب اس نے پوچھا تھا طیبہ سے کہ آپ کی مما کہاں ہے رات کو، تو وہ کہتی کہ وہ گھر پہ نہیں ہے. یہ ویڈیو کیوں ڈیلیٹ کروائی گئی سمیرا سے؟ میں آپ سب سے سوال کرتی ہوں، یہاں پہ آپ جو بھی عوام ہے، جو بھی آڈینس ہے، کوئی بھی مجھے جھوٹا ثابت کر کے دکھائے یہاں پہ. کیوں وہ ویڈیو پرائیویٹ ہوئی، ڈیلیٹ ہوئی، جو بھی ہو، وہ ویڈیو کیوں ڈیلیٹ کروائی گئی سمیرا سے؟ اس کے علاوہ ستارہ نے جو ویڈیوز ڈالی ہیں، ٹھیک ہے، کیوں پرائیویٹ کی، کیوں ڈیلیٹ ہوئی؟ اگر ستارہ سچی ہے تو کیوں ڈیلیٹ ہوئی؟ ستارہ کو تو آ کے یہاں پہ اپنا سچ ثابت کرنا چاہیے تھا نا. اس طرح سے میرے ہسبینڈ نے بھی ویڈیو بنائی تھی کہ یہ وہ ہے، وہ جھوٹ ہے، یہ ہے، وہ ہے، سب جھوٹ بول رہے ہیں. تو ریئیکشن والوں کے اوپر انہوں نے بہت بڑا چیپٹر انہوں نے ڈال دیا تھا ریئیکشن والوں کے اوپر. تو لیکن میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا تھا، میں نے کہا جھوٹ کے کام نہیں ہوتے، ہم نے چاہے جتنی ویڈیوز بنانی ہے آپ بنا لیں. میں ایک ویڈیو بناؤں گی اور ایک ویڈیو میں پروف کروں گی کہ میں سچی ہوں. آپ نے جو کچھ کرنا ہے، آپ نے جو میرے اوپر ظلم زیادتی کرنی ہے، ستارہ نے جو کچھ میں نے کہا تھا کہ جو کچھ میں نے کہا آپ دونوں نے میرے ساتھ مل کر کیا، وہ ٹائم آپ کا تھا، وہ ٹائم میں آپ نے کر لیا میرے ساتھ جو کرنا ہے. مسجد نبی میں جا کے میں سجدوں میں روئی ہوں، میں نماز میں روئی ہوں، گھنٹوں وہاں پہ بیٹھ کے، تقریباً رات کے 2:30 سے 3 بج جاتے تھے، میں وہیں پہ اکیلی وہیں پہ بیٹھی رہتی تھی، روزے کے سامنے روتی رہتی تھی. جو حال میرے ساتھ ہوا ہے، اگر مجھے یہ سب ویوز کے لیے اور ان کے لیے کرنا تھا نا، تو میں تو ڈیلی کچھ نہ کچھ ڈالتی کہ ابھی یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ، ابھی یوں ہوگا، کل کو میں یہ کروں گی، کل کو میں یہ ایکشن لوں گی، کل کو میں یہ کروں گی. نہیں، مجھے یہ چیزیں نہیں چاہیے. میں نے پہلے بھی اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ بالکل پیسہ ہماری ضروریات زندگی ہے اور رہے گا، لیکن ان سب سے پہلے میں نے اپنی فیملی کو دیکھا ہے، میں نے اپنے بچوں کو دیکھا ہے، میں نے اپنے ہسبینڈ کو دیکھا ہے کہ مجھے یہ سب ایک میری خوشگوار زندگی چاہیے. مجھے ذہنی سکون چاہیے، مجھے دلی سکون چاہیے، نہ کہ میرے پاس پیسہ بہت ہو اور مجھے دلی سکون نہ ہو، ذہنی سکون نہ ہو. نہیں، یہاں پہ تو ستارہ کے ساتھ رہنے میں مجھے فائدہ ہونے والا تھا نا. میں تو پاکستان جانے والی تھی، ستارہ کے ساتھ جاتی، وہاں پہ میرے اور سبسکرائبر بڑھتے، میری اور ویڈیوز اوپر جاتی، وہاں پہ تو مجھے فائدہ ہونے والا تھا، وہاں پہ مجھے نقصان تو نہیں تھا. میں نے خود اپنا اتنا بڑا نقصان کیوں کیا؟ میں آپ سب سے سوال کرتی ہوں. میں ایک ماں ہو کہ میں کیسے یہاں پہ آ کے اتنا بڑا سٹیپ لے کے، میری بڑی بیٹی نے اتنا بڑا سٹیپ میں نے کیسے لیا؟ آپ کو کیا پتا کہ میں نے کس طرح سے مجبور ہو کے میں نے یہ سٹیپ لیا، کس طرح سے میں نے اپنے پورے خاندان کو ایک سائڈ پہ رکھ کے میں نے یہ سٹیپ لیا. اس میں میرا فائدہ بتائیں، میرا اس میں کیا فائدہ ہوا؟ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ ویوز کے لیے، اس کے لیے نہیں، یہ ویوز کے لیے، اس کے لیے نہیں تھا، یہ ایک سچ تھا جو کہ مجھے آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا تھا. تو یہاں پہ آپ سب کو میں ایک میسج دینا چاہتی ہوں کہ اتنا جو ایک بلائنڈ ٹرسٹ ہوتا ہے نا، جو آپ اپنے ہسبینڈ پہ کرتے ہیں، جو آپ اپنی بہن پہ کرتے ہیں، اس سے مجھے لگتا ہے کہ آپ اتنا ہی رکھیں جتنا آپ برداشت کر سکیں بس. تو مجھے لگتا ہے یہ ٹرسٹ جو میرا تھا بالکل ایک اندھا ٹرسٹ تھا کہ کبھی ایسا ہو سکتا ہے. یہاں پہ دیکھیں، ہم جب ستارہ یہاں پہ تھی تو نیچے میں کچن میں ہوتی تھی، بہت زیادہ بزی ہوتی تھی. تو جیسے گھر کے کام میں، کھانا بنانا، اس میں، اور بچے بھی میرے سب نیچے ہوتے تھے. جیسے نیچے والا روم تھا، سب بچے وہیں پہ ہوتے تھے، ستارہ کے بچے بھی، ستارہ بھی، اور ہم سب وہیں، امی بھی. تو سب نیچے ہوتے تھے اور ستارہ اوپر آ جاتے تھے، اور میرے ہسبینڈ بھی یہیں پہ اوپر ہوتے تھے. تو میں یہیں پہ آپ سب سے پوچھتی ہوں کہ وہ کیا کرنے آتے تھے اوپر؟ آپ سب سے میں یہ سوال کروں کہ جب ہم سب نیچے ہوتے تھے
ٹھیک ہے، اسی طرح اس بات کو جھٹلا کے دکھا کہ ہاں میری بہن جھوٹ بول رہی ہے۔ اور یہ بات آپ یقین کریں کہ میں نے کبھی ان باتوں کو سوچا، امی نے مجھے کہا کہ تم کیوں نہیں دیکھتی جا کے پیچھے، یعنی جب ہم سب نیچے بیٹھے ہوتے ہیں، اس کا کیا کام ہے اوپر جانے کا، یہ کیوں اوپر جاتی ہے، اور اسے پتہ ہے کہ اس کا اوپر ہے تو یہ کیوں اوپر جاتی ہے۔ اور یہ بات دوسری بات بھی میں یہاں پہ کروں گی کہ جب اصغر یہاں سے گیا تھا، یہ کہہ کہ میں کسی کام کے لیے جا رہا ہوں، میں آ جاؤں گا، اور پھر ساجد بھی اسی دن وہاں سے گیا تھا پنجاب کے لیے، تو یقین کریں آپ سب کہ تب بھی میرا ٹرسٹ تھا، تب بھی مجھے یقین تھا کیوں نہیں تم اٹھ کے کچھ کرتی، کسی سے پوچھتی کہ آج ساجد پنجاب چلا گیا اور آج اصغر بھی یہاں سے گیا ہے، کیوں؟ یہ سب باتیں جو ہے نا، جو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، یہ ایک سچ میں مبنی ہے، سچ میں، اور اس میں نے کہیں پہ 1% بھی میں نے آپ سب کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا، اور اگر میں جھوٹی ہوں تو میں تو آج پھر سے دوبارہ سے میں اس طرح کو کہتی ہوں کہ اس طرح آئے، اس طرح یہاں پہ مجھے جھوٹا ثابت کرے کہ واقعی میری بہن سب کچھ جھوٹ بول رہی ہے، نہ کہ اس طرح سے اپنی حالت بنا کے لوگوں کو دکھانا کہ میری بہن میرے اوپر ظلم کر رہی ہے، میری بہن کی وجہ سے میرا چینل چلا گیا، نہیں ستارہ، ایسے تو بالکل بھی نہیں چلے گا نا، یہ بات تو بہت غلط ہے جس طرح سے آپ کر رہے ہو، اور آپ کہہ رہے کہ میری بربادی دیکھنی تھی، یہ تھا وہ تھا، میں نے بھی لائیو دیکھا تھا جس طرح سے انہوں نے باتیں کی، جو بھی تھا، تو ستارہ میں یہاں پہ یہ کہوں گی کہ جو اللہ کی لاٹھی ہے نا وہ بے آواز ہے، اللہ کے گھر دیر ہے، اللہ کے گھر اندھیر نہیں، اس پاک دھرتی پہ نا، یہ جو پاک دھرتی پہ تم دونوں نے مل کے میرے ساتھ ظلم کیا ہے نا، تو اس پاک دھرتی پہ لوگ توبہ استغفار کرنے آتے ہیں، یہاں پہ اللہ پاک کا گھر ہے، یہاں پہ روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور یہاں پہ تم دونوں نے میرے ساتھ یہ کام کیا ہے، تم دونوں نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکا کیا ہے، تم دونوں نے میرے ساتھ چیٹ کیا ہے، تو جس اللہ کے گھر، جس روزہ مسجد نبوی یہاں پہ تھی، لیکن کیا ہوا کہ دیکھیں اللہ اوپر ہے، اسی اللہ کے سامنے میں رہی ہوں، اور اسی اللہ نے اسٹیپ بائی اسٹیپ کر کے سب کچھ میرے آگے کھول کے رکھ دیا، جس طرح سے جو میری تیاری چل رہی تھی، میں جانے والی تھی، لیکن پھر سے میرے ہسبینڈ مجھے دھوکہ دے کے جانے والے تھے، پھر سے مجھے کوئی جھوٹ بول کے جانے والے تھے کہ میں کہاں جا رہا ہوں، پھر سے ساجد سے کوئی جھوٹ بولا جاتا کہ ساجد تم کہاں جاؤ، تو یہ اس طرح سے میرے ساتھ رہتا، پھر بھی آگے پھر بھی یہ سب کچھ چلنا تھا، لیکن کیا ہوا کہ اللہ پاک نے زیادہ نہیں چلنے دیا، کہ اس پاک دھرتی کو تم لوگوں نے نہیں چھوڑا، اس پاک دھرتی پہ جہاں پہ لوگ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں، تو اللہ پاک نے دکھایا یہ اللہ پاک کی طرف سے ستارہ، یہ اللہ پاک کی طرف سے، اپنے ہسبینڈ کو بھی میں نے یہی کہا، میں نے کہا دیکھیں کہ میرے ہسبینڈ نے کیا کیا ہے کہ اپنے جو پاسپورٹ کا جو پیج ہے نا، وہ پیج ریموو کر دیا، پھاڑ دیا وہاں سے، تو جب میں نے اپنے ہسبینڈ کا پاسپورٹ چیک کیا تو انہوں نے وہ پیج وہاں سے ریموو کر دیا، اور پھاڑ دیا، اور ان کے جیسے ایگزٹ پیپر اور انٹری جو بھی تھا، ٹکٹس وغیرہ کچھ بھی نہیں، انہوں نے سب کچھ ریموو کیا، سب کچھ بھی نہیں تھا، لیکن قرآن ہوٹل کا کارڈ وہ خود اپنے ساتھ لے کر آئے، اور یہ بات میں نے اس سے کہی تھی، میں نے اپنے ہسبینڈ سے یہ بات کہی تھی، میں نے کہا آپ جو کچھ بھی کر لو، لیکن مت بھولنا کہ اللہ پاک اوپر ہے، اللہ پاک سب دیکھ رہا ہے، اور اللہ پاک نے دیکھا ہے کہ تم دونوں نے مل کے کس طرح سے میرے ساتھ ظلم کیے، ایک ہوتا ہے نا، انہوں نے صرف کیا تھا ان کی حد تک ہے، نہیں، انہوں نے پھر جو میرے ساتھ جو کچھ میرے بچوں کے ساتھ گھر پہ ہوتا ہے، اللہ پاک سب دیکھ رہا تھا نا، تو یہ سب تو آنا تھا میرے سامنے، یہ خود کراؤن ہوٹل کا کارڈ بس میں بھول گئے، سب کچھ ریموو کر دیا باقی، لیکن دیکھیں کراؤن ہوٹل کا کارڈ لے کر اپنے ساتھ، تو یہیں پہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو بھی کہا تھا کہ سب کچھ جو بھی کچھ ہو جائے، کچھ بھی ہو جانا، میں نے کہا جو سچ ہوتا ہے وہ سچ ہوتا ہے، سچ سامنے آ کے رہتا ہے ایک نہ ایک دن، ٹھیک ہے، اور خود میں نے کہا دیکھ لیں کہ ابھی آپ کو یقین ہو جائے گا کہ اللہ اوپر ہے، چاہے آپ کچھ بھی ریموو کر لو، کچھ پھاڑ دو، کچھ بھی ضائع کر دو، لیکن اللہ تو ہے نا، اللہ نے بھی تو سچ کا ساتھ دینا ہے، اللہ نے بھی تو انصاف کرنا ہے، بس یہاں تک تھی آج کی جو میری ہے، جو بات میں نے آپ سب کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور ابھی یہاں پہ میں آپ سب کے ساتھ کچھ لیگل پروفس ہیں، ان کے ساتھ ساتھ میں ایک اسکرین شاٹ بھی شیئر کرنے والی ہوں، جو کہ ستارہ اور میرے ہسبینڈ کے بیچ میں تھا، تو یہاں پہ ستارہ میرے ہسبینڈ کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہی ہے، کہہ رہی ہے کہ قرآن پاک اٹھا کے ویڈیو بنا دیتے ہیں تو اس طرح سے دونوں کے گھر بچ جائیں گے، تو یہ چیٹ
नंबर के साथ मैं आप सबको दिखाऊंगी। तो बस वीडियो की जो आप सबसे जो बातें करनी थी वो यहाँ तक थी। तो अभी जो है मैं आप सबको प्रूफ दिखा के तो वीडियो एंड कर लूँगी, और बाकी आप सब खुद देख सकते हैं कि क्या सच है और क्या झूठ है, ये आप पे डिपेंड है। क्योंकि जब आप कोई कदम उठाते हैं तो वहाँ पे आपको नेगेटिविटी भी मिलती है, वहाँ पे आपको पॉजिटिविटी भी मिलती है। तो कुछ लोग मेरे हक में बात करेंगे तो कुछ लोग कहेंगे कि झूठ है, ये आपके ऊपर डिपेंड है, आप सबके ऊपर डिपेंड है। लेकिन मेरा मतलब ये था कि जो मेरे बच्चों को बददुआएं मिल रही हैं, जो कह रहे हैं कि तुमने सितारा की बर्बादी की है, तो यहाँ पे मैं फिर उनसे ये बात कहूँगी कि मैंने सितारा को नहीं कहा कि सितारा अपना ये हाल करे। मैंने उसे नहीं कहा कि सितारा इस तरह से दिखाए, इस तरह से पोस्ट शेयर करे। ना तो मैं एक छोटी बच्ची हूँ और ना आप छोटे हैं कि इस तरह से जो पोस्ट शेयर की जाती है तो उसका क्या मतलब है। बाल काट के तो आईब्रोज उठा के तो इससे सच्चाई साबित नहीं होती। इससे सितारा और मेरे हस्बैंड के ऊपर लगे हुए इल्ज़ाम इससे साफ नहीं होते। तो इसका मतलब ये नहीं है। आप सबके सामने जब मैं ये आपकी डेट मैं आप सबको बताऊंगी, उन्हीं डेट्स की आप वीडियो जाके चेक कर लें, साजिद की, सितारा की, शाहरुख की। तो मेरे भी आप चेक कर सकते हैं उन्हीं डेट्स की कि हम सब उस वक्त कहाँ थे, क्या कर रहे थे। तो सब कुछ आपको जो है क्लियर दिख जाएगा। तो इसी के साथ आप सबसे इजाज़त चाहते हैं, और बस अभी आप सबके साथ प्रूफ जो भी है वो शेयर करते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो ये क्राउन होटल का कार्ड है जो कि मेरे हस्बैंड अपने साथ लेकर आए थे, अपने गुनाह का सबूत, जिसकी वजह से मैं कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई इस कार्ड की वजह से, क्योंकि मुझे बहुत कुछ मालूम हुआ। तो सबसे पहले ये कार्ड है जो मैंने आप सबको दिखा दिया है। उसके अलावा इस मोबाइल में जो कुछ वो भी अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ। तो कार्ड के अलावा यहाँ पे मेरे पास एक स्क्रीनशॉट भी है। तो ज़्यादा डीपली तो मैं नहीं जाऊँगी क्योंकि जो भी चैट थी वो तो मैं ज़्यादा शेयर नहीं कर रही वीडियोज़ वगैरह, बस मैं ये दिखा रही हूँ। जी, तो ये देखें बिल्कुल ये आप सबके सामने है। तो यहाँ पे इनकी यही बात हो रही है कि कुरान पाक उठा लो तो इससे हम दोनों के घर बच जाएंगे। कुरान पाक पे हाथ रख के हम वीडियो बना देते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, तो ये चैट मैंने आप सबके साथ शेयर कर दी, और काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि चैट तो वो होती है, एडिट हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो अभी मैं आप सबको ये नंबर भी दिखाती हूँ। तो ये रहा नंबर, जिसके पास भी होगा ना सितारा का नंबर तो सबको पता होगा कि ये वाकई ये सितारा का नंबर है। और यहाँ पे सामने मेरे पास टिकट है जिसमें सारी डिटेल सब कुछ इसमें लिखा था। अभी मैं इसे ओपन करती हूँ और आप सबको दिखाती हूँ। तो एक बार मैं फिर से यहाँ से बना रही हूँ, कैमरे को मैंने जूम किया हुआ है। तो इसके ऊपर फ्लाइट नंबर भी सब कुछ जो है ना वो आप देख सकते हैं। और अगर आप में से कोई डेटा निकलवाना चाहते तो कुछ भी वो देख सकता है। इजीली आपको सब कुछ जो है ना आराम से कंफर्म हो जाएगा।